बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। चंद खबरें आपके सामने में रख देता हूँ। एक तो पंजाब असम्बली की तहलील को लेकर बहुत ज़्यादा रौला पड़ा हुआ था। इस पे सबके अपने अपने खदशात थे, लेकिन ये खबर मैं आपको कंफर्म कर देता हूँ, और ये खबर मेरे पास अभी थोड़ी देर पहले आई है। मेरे अपने सोर्स ने मुझे ये बताया है, क्योंकि मैंने उससे सवाल पूछा, उसने मुझे कंफर्म किया कि वाकई में ऐसा हुआ है। एक समरी है जिस पे पंजाब असम्बली की तहलील की जो समरी है वो परवेज़ इलाही ने इमरान खान साहब के हवाले मुबैना तौर पर कर दी है। सोर्सेज ये खबर दे रहे हैं, और मैंने जब कंफर्म किया अपने एक सोर्स से तो उसने कहा जी बिल्कुल ये हो चुका है और इमरान खान साहब को मिल गई है। तो ये परवेज़ इलाही साहब का एक दानिशमंदाना फैसला है, क्योंकि इससे वो अपनी अगली जो सियासत है उसको भी महफूज रख सकेंगे, क्योंकि सियासी मुस्तकबिल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ है, सियासी मुस्तकबिल पीडीएम की जमातों के साथ नहीं है। ये तो बात क्लियर है, और कुछ बातें और मुझे पता है, लेकिन उनको हम बचा रखते हैं, फिर किसी वक्त बात करेंगे। कुछ चीज़ों का फैसला जो है वो वक्त को करने दिया जाए। वक्त फैसला करेगा कि किसी मामले के ऊपर किसका मौक़िफ़ ठीक था। वक्त बता देता है। वक्त सबसे अच्छा जज करने के लिए एक तरीक़ाकार होता है, एक पैरामीटर होता है। बहरहाल इमरान खान साहब ने एक ऑफ़र की है, और इससे पहले जो फैसल वाडा साहब हैं उन्होंने कहा इमरान खान के हुक्म पर सूबाई असम्बलियाँ टूटती नज़र नहीं आ रही, और उन्होंने कहा कि इमरान खान के हुक्म पर पंजाब और केपी के हुकूमत टूटती नज़र नहीं आ रही। और जो उन्होंने ट्वीट किया मैं आपको पढ़ के सुना देता हूँ। सर, आपके हुक्म और ख्वाहिश के मुताबिक ना तो पंजाब हुकूमत टूटती नज़र आ रही है, ना केपी हुकूमत। निज़ाम ऐसे ही चलता रहेगा। सर, बंद गली से निकलें, टेबल पर बैठें और सिस्टम में रहते हुए इस निज़ाम को बदलें। मनफी सियासत जो आपके इर्द गिर्द सांप कर रहे हैं, इसका कोई फ़ायदा नहीं। ये सांप पहले ही ले डूबे हैं। बहरहाल ये फैसल वाडा साहब कह रहे हैं, जिन्होंने खुद इमरान खान साहब की तहरीक को और उनकी चीज़ों को काफ़ी डैमेज करने की कोशिश की, ख़ासतौर पर उनके लॉन्ग मार्च को, और लोगों को खौफजदा भी किया कि वहाँ गोलियाँ चलेंगी और वहाँ पे बंदे बहुत सारे मर जाएंगे, लाशें दी जाएंगी। तो फैसल वाडा साहब बहुत सारी बातें अरशद शरीफ साहब के केस के बारे में भी कर चुके हैं, लेकिन अभी तक तमाम तरह हमदर्दियों के बावजूद उन्होंने जो उनका बुनियादी हक था कि वो जाते और उनकी फैमिली को मिलते और उनके साथ बातचीत करते, वो फैसल वाडा साहब ने नहीं किया। नून लीग ने भी इसमें एक प्रोपेगेंडा किया। अदम एतमाद की तहरीक या एतमाद का वोट लेने का किसी भी वक्त कहा जा सकता है, ये अता तारड़ कह रहे हैं। वज़ीर आज़म के जनाब मुशीर हैं, मामले खुसूसी हैं, और उन्होंने ये कहा कि हंगामी एक इजलास हुआ है शहबाज शरीफ साहब की ज़ेर निगरानी, और उसके बाद उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उन्होंने परवेज़ इलाही को इक़्तिदार के लिए मरते हुए देखा है। मोहम्मद खान भट्टी ने परवेज़ इलाही से मेरी बात करवाई। परवेज़ इलाही ने मुझसे उस्मान बुज़दार के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद जमा करवाने को कहा। यानी अब वो जो तहरीक अदम एतमाद, जिसको जरदारी का जादू कहा जा रहा था, और ये कहा जा रहा था कि आसिम अली जरदारी एक जादूगर हैं, उन्होंने उस्मान बुज़दार को उड़ाने का बंदोबस्त कर दिया है, और ये सब मिलकर हमने किया है, जिस चीज़ के क्रेडिट लिए जा रहे थे पीडीएम की जमातों की जानिब से। अब वो बता रहे हैं कि ये तो कारनामा परवेज़ इलाही साहब का था, उन्होंने कहा था, तो लोग आपकी बात पे क्यों यकीन करें। कल तक आप कहते थे आप बहुत बड़े तुर्रम खान हैं, आपने उस्मान बुज़दार की हुकूमत ख़त्म की है और हमजा शहबाज को लाकर वज़ीर आला पंजाब बनाया। अब आप ये कह रहे हैं कि वो परवेज़ इलाही ने आपको कहा था। तो वो सबको समझ आ रही है कि इस वक्त आप ये मौक़िफ़ क्यों इख्तियार कर रहे हैं। तो परवेज़ इलाही की ख्वाहिश के ऊपर हमने ये किया था। सूबाई असम्बली तहलील से मुतल्लिक बात करते हुए अता तारड़ ने कहा कि तहरीक अदम एतमाद और एतमाद का वोट लेने का किसी भी वक्त कहा जा सकता है। तहरीक अदम एतमाद पेश हो जाने पर असम्बलियाँ तहलील नहीं की जा सकती। तहरीक अदम एतमाद पर कार्रवाई और तहरीक अदम एतमाद कामयाब नहीं हो सकती। वजह यह है कि परवेज़ इलाही अपने खिलाफ वोट डलवा नहीं सकते, और पीटीआई उनके खिलाफ वोट डालेगी नहीं। दो ही जमातों का इत्तेहाद है, तो हमजा के पास नंबर पूरे होंगे नहीं अपोजिशन के पास, तो अदम एतमाद तो कभी भी कामयाब नहीं हो सकती। एतमाद का वोट लेने का कहेंगे तो फिर भी घूम फिर कर वज़ीर आला पंजाब जो हैं वो परवेज़ इलाही रहेंगे। अगर कुछ बंदे तोड़ भी लिए उसके बावजूद परवेज़ इलाही ही रहेंगे। तहरीक अदम एतमाद पर कार्रवाई 3 से 7 दिन में होनी चाहिए। तहरीक अदम एतमाद हो या एतमाद का वोट, हम जब भी फाइल करेंगे कार्रवाई होगी। उन्होंने कहा कि कोई दिखा दे कहाँ लिखा है कि जारी इजलास के दौरान तहरीक अदम एतमाद पेश नहीं की जा सकती। आइन और कानून की रूह से तहरीक अदम एतमाद कभी भी आ सकती है, और गवर्नर की जानिब से एतमाद के वोट का भी कभी भी कहा जा सकता है। तहरीक अदम एतमाद आते ही असम्बली तहलील नहीं हो सकेगी। हमने आइनी इकदाम किया तो इसको एंटरटेन करना ज़रूरी होगा। ये बिल्कुल ठीक कह रहे हैं कि अगर तहरीक अदम एतमाद पेश कर देते हैं और वो आ जाती है तो फिर उसके ऊपर पहले वोटिंग होगी, और जब वो वोटिंग नाकाम हो जाएगी, और ये 3 दिन के अंदर हो सकता है, जैसे ही वो वोटिंग नाकाम हो जाएगी तो परवेज़ इलाही साहब जो हैं वो असम्बलियाँ तहलील कर सकते हैं। पीडीएम के लिए परवेज़ इलाही के बगैर ऑप्शंस बहुत महदूद हैं, और मैंने आपसे कहा था कि ये पैगाम बाकायदा पीडीएम की हुकूमत को दे दिया गया है
کہ اسٹیبلشمنٹ اس وقت ان کے ساتھ اس طرح کھڑی نہیں ہو سکتی. یعنی پاکستان چلانے کے پاکستان کے معاملات میں تو اسٹیبلشمنٹ حکومت کے ساتھ چلے گی, اور اگر یہ اپنا ٹینیور پورا کرتے ہیں تو اسٹیبلشمنٹ ہر چیز میں مدد کرے گی. لیکن پولیٹیکلی ان کے مخالفین کو دبانے کے لیے اسٹیبلشمنٹ کا موڈ ایسا لگ نہیں رہا فی الحال. میں فی الحال کا لفظ استعمال کر رہا ہوں, اس لفظ کو آپ یاد رکھیے گا. فی الحال ایسا دکھائی دیتا ہے کہ شاید اسٹیبلشمنٹ نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ہمیں اس معاملے سے باہر رکھا جائے. اور میرے پاس جو انفارمیشن ہے وہ بھی یہی ہے کہ یہ پیغام پہنچا دیا گیا ہے کہ آپ عمران خان سے بات کر لیں, اس کو قائل کر لیں, اس کے ساتھ انتخابات کا ٹائم فریم طے کر لیں اور اس میں آپ چیزوں کو ریزالو کر لیں. اگر انہوں نے 2 اسمبلیاں تحلیل کر دی آئین اور قانون کے مطابق تو پھر الیکشن میں جانا پڑے گا. اور پاکستان میں یہ مذاق نہیں ہو سکتا کہ آپ پہلے 66% پاکستان کا ایک دفعہ الیکشن کروائیں, پھر 100% پاکستان کا دوبارہ. کیونکہ 100% میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ قومی اسمبلی کا الیکشن اور صوبائی اسمبلی کا الیکشن اکٹھا ہوتا ہے نا, تو ایک ہی دفعہ پولنگ سٹیشن بنتے ہیں اور انہی پولنگ سٹیشن کے اندر آ کر لوگ صوبائی اور قومی اسمبلی کا ووٹ ایک ساتھ ڈال دیتے ہیں. لیکن اگر آپ صوبائی اسمبلیوں کا ووٹ پہلے ڈلوا دیں گے تو دوبارہ 100% پاکستان کا الیکشن ہوگا, کیونکہ قومی اسمبلی کا ووٹ بھی وہیں پہ آ کے ڈلے گا اور دوبارہ وہی ساری ایکسرسائز ہوگی. تو یہ دگنے پیسوں سے لگ بھگ 70% زیادہ پیسے لگیں گے 2 مرتبہ الیکشن کروانے سے, اور پاکستان کی اکانومی اس کا بوجھ نہیں اٹھا سکتی. عمران خان صاحب نے جو ایک آفر کی ہے, یہ آفر بڑی ریزنیبل ہے اس وقت اگر اس کے اوپر غور کیا جائے. حکومت کو موقع دیتے ہیں ہمارے ساتھ بیٹھیں ورنہ اسمبلیاں تحلیل کر دیں گے, یہ عمران خان صاحب نے کہا. پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین اور سابق وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ یہ الیکشن کا نام نہیں لیتے, یہ الیکشن سے ڈرے ہوئے ہیں. ہم ان کو موقع دیتے ہیں ہمارے ساتھ بیٹھیں ورنہ ہم اسمبلیاں توڑ دیں گے. اب 2 آپشنز ہیں. تھوڑے دن پہلے رانا ثناء اللہ صاحب کہہ رہے تھے کہ آئیں بیٹھ کے بات کرتے ہیں. خواجہ آصف بھی یہی کہہ رہے تھے کہ بیٹھ کر بات کر لیتے ہیں. باقی پولیٹیکل لوگ بھی یہی کہتے ہیں کہ جی بیٹھیں اور اس کو ریزالو کریں. لیکن کچھ لوگ تانے بھی دیتے ہیں. وہ یہ کہتے ہیں کہ دیکھو مذاکرات کی بھیک مانگ رہا ہے عمران خان, یہ تانے بھی دیے جاتے ہیں. تو تانوں کے ماحول کے اندر عمران خان صاحب پھر اسمبلیاں تحلیل کر دیں گے. لیکن اگر کوئی سنجیدگی کے ساتھ بیٹھے گا اور بیٹھ کر مذاکرات کرے گا اور مذاکرات کے نتیجے میں کوئی ایک پیٹرن سیٹ ہو جائے گا کہ اس تاریخ کو پاکستان میں الیکشن ہوگا, اس تاریخ کو اسمبلیاں تحلیل ہو جائیں گی اور اتنے ٹائم فریم کے بعد الیکشن کروا دیا جائے گا, رمضان سے پہلے ہوگا یا رمضان کے بعد ہوگا یا بجٹ سے پہلے ہوگا یا بجٹ کے بعد ہوگا, وہ جو کچھ بھی کرنا ہے وہ عمران خان صاحب کے ساتھ طے کرنا ہے. کیونکہ پاکستان کی اکانومی لگاتار ڈوبتی چلی جا رہی ہے. اس وقت پاکستان کے جو زر مبادلہ کے ذخائر ہیں وہ 16.2 ارب سے کم ہوتے ہوتے لگاتار پہنچ گئے ہیں 7.5 ارب ڈالر سے بھی کم. یعنی آپ اندازہ کریں کہ آدھے سے بھی کم رہ گئے ہیں جو پاکستان تحریک انصاف کے دور میں ہوا کرتے تھے. اور یہ جو ذخائر ہیں ان کے کم ہونے کا مطلب ہے کہ ملک کی اکانومی ڈوب رہی ہے. 7.5 ارب ڈالر رہ گئے ہیں, ان میں سے لگ بھگ 1 ارب ڈالر آپ کو دینے ہیں. یہ پیمنٹ آپ کو کرنی ہے جو سکوک بانڈز کی ہے, اور یہ آپ کو کرنی ہے آج کل میں. یہ جیسی ہی پیمنٹ ہو جائے گی تو اس کے بعد ایک دم یہ 6.5 ارب ڈالر رہ جائیں گے. 6.5 ارب ڈالر میں سے آپ کو اور پیسے آپ کے خرچ ہو جائیں گے. اب گزشتہ ہفتے پاکستان نے ریکارڈ پیسہ خرچ کر دیا ہے, لگ بھگ 34 کروڑ امریکی ڈالرز مزید کم ہو گئے ہیں پاکستان کے زر مبادلہ کے ذخائر میں سے. اب رہ گئے ہیں 7.5, اور اگر مزید 2 ہفتوں کے اندر 50 کروڑ ڈالر پاکستان اور خرچ کر دیتا ہے تو پاکستان کے پاس صرف وہ پیسہ رہ جائے گا 6 ارب ڈالر جو پاکستان کے زر مبادلہ کے ذخائر میں دوست ممالک نے رکھوایا ہوا ہے, عرب ممالک نے اور چائنا نے. وہ پیسہ جو انہوں نے پاکستان کے زر مبادلہ کے ذخائر میں رکھوایا ہوا ہے, جس پیسے کو ہم خرچ نہیں کر سکتے, تو پھر پاکستان چل کیسے رہا ہے؟ یہ سوال آپ کے دماغ میں آ رہا ہوگا. پاکستان اس وقت صرف اور صرف چند بڑے خوفناک قسم کے جو ٹیکسز لگے ہوئے ہیں پبلک کے اوپر, ان پہ چل رہا ہے. یعنی جو بجلی کے بل وصول کیے جا رہے ہیں وہ کئی گنا زیادہ وصول کیے جا رہے ہیں. ان کے اوپر کوشش کی جا رہی ہے کہ عام آدمی پہ دباؤ اور بوجھ ڈال کے خرچہ حکومت کا نکالا جائے, وہ پھر بھی پورا نہیں ہو رہا. پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں کو جیسے روک دیا گیا ایک جگہ پہ, یعنی جس وقت $125 فی بیرل سے زیادہ کا پیٹرول تھا تو بہت سستا مل رہا تھا, 70% کم قیمت میں مل رہا تھا, بہت کم قیمت میں مل رہا تھا, 50% لگ بھگ کم قیمت میں مل رہا تھا. اور جس وقت یہ پہنچ گیا ہے $75 تک, یعنی 51 روپے غالباً سستا ہو گیا ہے, تو اب یہ لگ بھگ 50% زیادہ قیمت پہ مل رہا ہے. تو یہ 100% مہنگائی ہے. یہ جو اضافی پیسہ ہے کہ ڈالر کی قیمت عالمی منڈی میں کم ہونے کے باوجود وہ ریلیف پاکستانیوں کو نہیں دیا جا رہا, حالانکہ اس حکومت نے یہ وعدہ کیا تھا
کہ ہم پیٹرول جو ہے وہ 100 روپے لیٹر یا اس سے کم میں بیچیں گے. 70 روپے لیٹر بھی انہوں نے کہا تھا کہ ہم پیٹرول بیچیں گے اور ڈالر کو 100 روپے کے اوپر لے آئیں گے. ڈالر پہ اسحاق ڈار صاحب نے ہاتھ کھڑے کر دیے کہ ہم نہیں سنبھال سکتے. پیٹرول کے اوپر صورتحال یہ ہے کہ اس سے حکومت اپنے خرچے پورے کر رہی ہے. سیلاب زدگان کی امداد کا جو پیسہ آیا ہے, میری پاکستان کی عدلیہ سے گزارش ہے کہ خدا کا واسطہ وہ لوگ سردی کے اندر ٹٹر رہے ہیں. جو پیسہ دنیا نے ان کو گھر بنانے کے لیے دیا, جو پیسہ دنیا نے ان کی بحالی کے لیے دیا, ان کو کھانا کھلانے کے لیے دیا, وہ پیسہ کہاں ہے صرف اس کا حساب کتاب کر لیں. اور اس پیسے کو کس طریقے سے کن اکاؤنٹوں میں استعمال کیا گیا ہے اور کہاں کہاں گھمایا گیا ہے اور کیا کیا گیا اس پیسے کے ساتھ, اس کا صرف ایک مرتبہ احتساب کر لیں. یہ عدلیہ اس کا نوٹس لے سکتی ہے, اس کے اوپر ایک کمیشن بنا سکتی ہے, اس کے اوپر ایک GIT بنا سکتی ہے اچھی شہرت کے افسران کی. وہ جا کر پتہ کریں اور دیکھیں کہ کس کس حکومت نے کتنا کتنا پیسہ عوام کے اوپر خرچ کیا. خیبر پختونخوا کی حکومت نے کتنا پیسہ خرچ کیا, ان کو کتنا ملا. پنجاب کی حکومت کو کتنا ملا, کتنا خرچ کیا. سندھ کی حکومت کو کتنا پیسہ ملا, وہ کہاں گیا. بلوچستان میں جو پیسہ لے کر گئے وہ کہاں گیا. یہ سارے اعداد و شمار اکٹھے کیے جائیں کیونکہ ہمیں گراؤنڈ کے اوپر میری ٹیمیں لگاتار کام کر رہی ہیں. ہم سندھ میں کر رہے ہیں, بلوچستان میں کر رہے ہیں, پنجاب میں کر رہے ہیں. میں آپ کو حلفاً کہتا ہوں کہ ہمیں وہاں پہ حکومت کی کارکردگی دکھائی نہیں دے رہی. لوگوں کے گھر حکومت نہیں بنا رہی, پرائیویٹ انویسٹرز بنا رہے ہیں. پرائیویٹ بیچارے جو لوگ جو انویسٹ اس لیے کرتے ہیں کہ اللہ ان کو اس کا اجر دے گا, وہ لوگ بنا رہے ہیں. وہ لوگ جو ڈونیشنز دے رہے ہیں ان کے ساتھ گھر بن رہے ہیں. اس طریقے سے گھر بنائے جا رہے ہیں. سرکاری کوئی امداد نہیں پہنچ رہی, کھانا نہیں پہنچ رہا. خیمے انہوں نے بہت تھوڑے سے دیے تھے, کوئی مدد نہیں دی. سڑکیں بحال نہیں کی, انفراسٹرکچر بحال نہیں کیا, لوگوں کے گھر بنانے میں مدد نہیں کی, لوگوں کو امدادی رقوم نہیں پہنچائی. زیادہ تر لوگ محروم ہیں. اس کا سروے کروایا جائے اور پتہ کیا جائے کہ وہ پیسہ کہاں گیا. لہٰذا اس طرح مینج کیا جا رہا ہے پاکستان کی اکانومی کو. اب عمران خان صاحب نے یہ آفر کی ہے کہ پنجاب کی پارلیمانی پارٹی سے جب انہوں نے خطاب کیا, انہوں نے کہا ہمارے ساتھ بیٹھیں, بات کریں, ہمیں عام انتخابات کی تاریخ دیں, نہیں تو پھر ہم اپنی اسمبلیاں تحلیل کر دیں گے. ہم آپ کو یہ موقع دے سکتے ہیں کہ ہمارے ساتھ بیٹھیں. کیا آپ یہ چاہتے ہیں کہ صرف 66% پاکستان میں انتخابات ہوں اور آپ وفاق میں بیٹھے رہیں؟ یہ چیز عمران خان صاحب کو بہت سوٹ کرتی ہے اور اس بات کا سب نے انالیسس بھی کر دیا ہے کہ اگر پنجاب اور KP میں انتخابات ہو گئے نا صوبائی اسمبلیوں کے, پیسہ تو زیادہ خرچ ہو جائے گا لیکن یہاں پہ پاکستان تحریک انصاف جیت جائے گی. یہ سب کو پتہ ہے ان دونوں جگہوں کے اوپر, پنجاب میں بھی اور خیبر پختونخوا میں بھی. یہ دونوں اسمبلیوں سے الیکشن جیتنے کے بعد اگلے انتخابات میں عمران خان صاحب زیادہ توجہ دے سکیں گے سندھ اسمبلی کی طرف. اور زرداری صاحب کبھی یہ نہیں چاہیں گے کہ عمران خان صاحب پنجاب اور KP سے ویلے ہو کر یا وہاں سے فارغ ہو کر زیادہ توجہ سندھ کے اندر آ کر دیں. یہ صورتحال زیادہ خوفناک ہوگی, زیادہ پریشان کن ہوگی اور عمران خان صاحب کا فوکس سندھ کی طرف شفٹ ہو جائے گا. لہذا امکانات یہی ہیں کہ وفاقی حکومت دونوں صوبائی حکومتوں کو تحلیل سے بچانے کے لیے عمران خان صاحب کے ساتھ بیٹھے اور بیٹھ کر مذاکرات کے نتیجے میں کوئی حل نکالے اور پھر پاکستان کو انتخابات کی کوئی ڈیٹ دی جائے تاکہ پاکستان میں جو ایک کیوس ہے, ایک جو پاکستان میں بے چینی ہے, لوگوں کے اندر جو ایک غصہ ہے وہ ختم ہو. اور دوسری میری ایک اور گزارش ہے, اعظم سواتی کے ساتھ جو ظلم کا سلسلہ ہے وہ بند ہونا چاہیے. سپریم کورٹ آف پاکستان کا 7 رکنی بینچ متفقہ طور پر یہ فیصلہ کر چکا ہے سغرا بی بی کیس کے اندر کہ ایک وقوعے کی زیادہ FIRs نہیں ہو سکتی. یہ جب میں پکڑا گیا تھا تو میرے اوپر 22 FIRs تھی, تو میرے وکیل ہر جگہ پہ جا کر جب دکھاتے تھے تو عدالت اسی بنیاد کے اوپر مجھے بری کر دیتی تھی, اسی بنیاد کے اوپر عدالت میرا کیس خارج کر دیتی تھی, ڈسمس کر دیتی تھی کہ بھئی یہ تو سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے, اس کے خلاف جا کر کیسے اتنی ساری FIRs کاٹی جا سکتی ہیں. تو ایک آدھی FIR تو ہو سکتی ہے. دوسری بات یہ ہے کہ میں آپ کو سادہ زبان میں بتاؤں کہ جو دفعات اس میں لگائی گئی ہیں, مثال کے طور پہ بغاوت پر اکسانے کا الزام, اس کی دفعہ غالباً 505 بنتی ہے. یہ دفعہ کوئی انڈیویجول یا کوئی انفرادی حیثیت میں یا کوئی پرائیویٹ شخص اپنی درخواست کے ذریعے سے کسی FIR میں درج نہیں کروا سکتا. اس دفعہ کے تحت FIR نہیں ہو سکتی کسی پرائیویٹ آدمی کے ذریعے. یہ ساری کی ساری پرائیویٹ آدمیوں کے ذریعے اتنی ساری FIRs اعظم سواتی کے اوپر کی گئی ہیں. لہذا اس کی کوئی قانونی حیثیت نہیں ہے. یہ والی دفعہ سرکار کی مدعیت میں لگ سکتی ہے, ریاست کی مدعیت میں لگ سکتی ہے, ان کی مرضی سے, ان کے NOC سے, ان کی منشا سے لگ سکتی ہے, لیکن یہ پرائیویٹ آدمی یہ والی FIR نہیں کروا سکتا. ایک تو FIR کی دفعات غلط ہیں, دوسرا یہ ساری FIRs غلط ہیں, ان کے مدعی بھی بوگس ہیں کیونکہ ارشد بھائی کے مدعی ابھی تک پیش نہیں ہو رہے. فیکٹ فائنڈنگ
जो ऑफिसर्स हैं जो फैक्ट फाइंडिंग कर रहे हैं एफआईए की, उनके सामने अभी तक पेश नहीं हो रहे। तो ये सारा बोगस काम है। मेरी गुजारिश ये है कि जिस तरीके से आजम सवाती को टॉर्चर किया जा रहा है, ये एक तरह का टॉर्चर है कि एक बुजुर्ग आदमी को 75 साल को अब निकाला वहां से, उन्होंने एक जगह से अपना रिमांड भुगता, उनको जुडिशल किया गया, वहां बलूचिस्तान से पुलिस आई और उन्होंने उसको रातों रात काबू किया और सुबह सुबह लेकर फ्लाइट के ऊपर बलूचिस्तान कोयटा चले गए। अब कोयटा में शदीद ठंड है और वो बीमार और बूढ़ा आदमी है, उसको ले जाकर वहां पे कचलाक जेल है गालिबन, उसके अंदर बंद कर रहे हैं। तो ये एक जुल्म है और मेरी गुजारिश ये है, जो मेरी समझ में आ रही है बात, कि ये सारा जुल्म हुआ है नए आर्मी चीफ की तैनाती से पहले, जनरल आसिम मुनीर साहब की तैनाती से पहले ये सारा जुल्म हो चुका है। अब वो शख्स इंसाफ मांगता है बार बार, जिसकी वजह से प्रॉब्लम क्रिएट हो रही है। तो इस मसले को जनरल आसिम मुनीर साहब हल करें, यानी इस प्रॉब्लम का सलूशन वो ढूंढें और इस मसले को हल करें। आजम सवाती साहब को आप 1 साल के बाद भी छोड़ेंगे तो जितना मैं जानता हूं कि वो जब तक जिंदा रहेंगे वो ये बात करते रहेंगे। तो उनका मसला हल करने के लिए, क्योंकि अब आर्मी चीफ एक नए हैं और इनके दौर के अंदर ये जुल्म नहीं हुआ है, तो इनसे तो सब उम्मीद कर रहे हैं कि वो इस जुल्म का जो है वो इंसाफ करेंगे और इस जुल्म को खत्म करेंगे। लिहाजा आर्मी चीफ इसमें तो कम से कम अपना रोल प्ले करें और उन्हें करना चाहिए। दूसरा, हाई कोर्ट इस्लामाबाद की हो या सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान हो, ये मामला उनके सामने है। रोजाना वहां पे लोग एहतजाज करने के लिए जाते हैं, वो रोज आजम सवाती अपना इंसाफ मांगते हैं, तो उनको इंसाफ मिलना चाहिए। अदालत 1 घंटे के अंदर इस सारे मसले को हल कर सकती है, जैसे शरीफ खानदान के मसले हल हो जाते हैं बहुत तेजी से। यानी मैं अपने बारे में आपको बता देता हूं, मैं तो बूढ़ा आदमी नहीं हूं, मैं तो ये छोटी मोटी चीज बर्दाश्त कर सकता हूं, लेकिन आजम सवाती एक बुजुर्ग आदमी है और इसके बावजूद मुझे अदालतों ने इंसाफ दिया। और यही वाली एफआईआर थी, इसलिए मुझे जुबानी याद है, ये जजेस हंसते थे, जजेस कहते थे क्या कह दिया इसने, वो सुनवाते थे, वो कहते थे ये तो कुछ भी नहीं है इलीगल, ये कानूनी चीजें हैं। तो ये एफआईआर गलत साबित हुई थी सारी वहां पे भी। तो अदलिया ने उस वक्त मुझे रिलीफ दिया था, इसलिए मैं बड़े एहतराम से पाकिस्तान की अदलिया को कहता हूं कि वो आजम सवाती के साथ ये जो जुल्म है, ये एक्चुअली लोगों के लिए एक टेस्ट केस बन गया है और लोग अब पाकिस्तान की अदालत की तरफ बार बार देख रहे हैं। चाहे आजम सवाती का मामला है, चाहे ये मामला जो है वो अरशद शरीफ शहीद भाई का है, इन मामलात के अंदर बार बार पाकिस्तान की मुअज़्ज़ज़ अदलिया की तरफ लोग देख रहे हैं। लोग आपको बहुत बड़ी तादाद में खुतूत भी लिख रहे हैं, तो इसके ऊपर नोटिस लीजिए, इससे पहले कि हमें जुल्म सहने की आदत हो जाए और जुल्म करने वालों को जुल्म करने का नशा लग जाए। तो जो हमारे मुनसफ हैं वही हमें इंसाफ दे सकते हैं, उन्हीं से बार बार गुजारिश की जा रही है। तो नाज़रीन, अब तक के लिए इतना ही। अपना ख्याल रखिएगा, अपने चैनल का भी। अल्लाह हाफ़िज़।